أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. حضرنی گرامی، حرمت والے مہینوں میں مشروع اعمال اور ممنوع امور کیا کیا ہیں، اس تعلق سے بات چل رہی ہے. حرمت والے مہینوں میں سب سے پہلے حجاج کرام حج کے ارادے سے پہنچتے ہیں، تو حج سے متعلق باتیں چل رہی ہیں. حج کا ارادہ کرنے سے پہلے جو غلطیاں ہوتی وہ ہم معلوم کیے. کل کے درس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ حج کا ارادہ کر لینے کے بعد کیا غلطیاں سرزد ہوتی ہیں سفر پہ روانہ ہونے سے پہلے. آج ہم معلوم کریں گے کہ سفر پہ جب روانہ ہو جائیں اور حج کا احرام باندھ لیں تو اس وقت کیا کیا غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، ممنوع اعمال کیا کیا ہیں، مشروع کیا کیا ہیں. حضرین، ابھی میں نے آپ کے سامنے جو حدیث پڑھی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ. حج مبرور یعنی حج مقبول. حج مقبول کب ہوتا ہے؟ جب سنت کے مطابق کیا جائے. تو سنت کے مطابق کیا ہوا حج، حج مبرور، حج مقبول کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے. حج مبرور جس کا ہو جائے، حج مقبول ہو جائے، تو وہ بہت خوش نصیب ہیں. حج مبرور ہونے کے لیے سنت کے مطابق ہمارا حج ہونا چاہیے. تو ہر حاجی کو یہ میرا پیغام ہے کہ حج کو جانے سے پہلے، حج شروع کرنے سے پہلے، عمرہ شروع کرنے سے پہلے، یہ آپ دیکھ لیں کہ میرا عمرہ سنت رسول کے مطابق ہے یا نہیں، میرا حج سنت رسول کے مطابق ہے یا نہیں، اور اس کو معلوم کرنا، علم حاصل کرنا عمل سے پہلے بہت ضروری ہے، از حد ضروری ہے. ورنہ اعمال ہم کر رہے ہیں اور ہمارے اعمال ضائع اور برباد ہو رہے ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہے، ہم بہت بڑے بدنصیب ہوں گے. وعاملت الناصبہ، کتنے عمل کرنے والے عمل کر کے بھی بدنصیب ہوں گے، عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوگا. تو سب سے پہلے ہمیں یہ معلوم ہونا ہے کہ اعمال کے قبول ہونے کی شرطیں کیا کیا ہیں. اعمال کے قبول ہونے کی شرطیں کل بھی میں نے سرسری بتایا، آج قدر تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے عرض کروں گا. سب سے پہلی شرط اعمال کے قبول ہونے سے پہلے، سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ نیک عمل کرنے والے کا عقیدہ صحیح ہو، اس کا عقیدہ توحید صحیح ہو، اس کا ایمان صحیح ہو. جو مومن ہے اسی کا عمل اللہ قبول فرماتا ہے، جو موحد ہے، توحید پرست ہے، اسی کا عمل اللہ قبول فرماتا ہے. مومن کا اپوزٹ یعنی وبضدها تتبین الاشیاء، اپوزٹ سے باتیں واضح ہوتی ہے. ایماندار کے نیک اعمال اللہ قبول فرماتا ہے. ایمان کا الٹا کیا ہے؟ کفر. کفر یعنی ایمان والا مومن ہے اور اس کا الٹا اپوزٹ ہے کفر یعنی کافر. کافر کی کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا ہے.
کافر کی کوئی نیکی اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا ہے. ہاں کچھ نیکیاں وہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کا بدلہ دے دیتا ہے, آخرت میں کچھ ملنے والا نہیں ہے کافر. اس کے لئے دلیل دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں فرمایا وَمَنْ يَكْفُرُ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ, جو ایمان کے ساتھ کفر کرتا ہے, ایمان نہیں ہے کفر ہے اس کے پاس, تو کافر کے عمل برباد ہے. فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ, اس کے عمل برباد ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کیا, مسند احمد اور سنن و مسانید کی روایت ہے کہ عبداللہ بن جدعان ایک بہت بڑا نیک انسان تھا, حاجیوں کی خدمت کرتا تھا, مہمان نوازی کرتا تھا, غریبوں کے ساتھ ہمدردی کرتا تھا, غمساری اور غمکساری کرتا تھا. وہ جو نیک اعمال کیے ہیں زمانہ جاہلیت میں, یہاں تک کہ نبی کہا کہ حتی اثنیت علیہ یا رسول اللہ, اللہ کے رسول آپ نے اس کی تعریف کی ہے, اتنا نیک انسان تھا زمانہ جاہلیت میں, کیا اس کو اس کی نیکیوں کا ثواب ملے گا؟ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا, نام ہے عبداللہ. نبی نے فرمایا نہیں, نہیں ملے گا, اس لیے کہ اس نے ایمان کا اقرار نہیں کیا, توحید کا اقرار نہیں کیا ہے, اس لیے اس کے نیکیوں کا بدلہ اللہ دنیا میں دے دیا ہے, آخرت میں کچھ ملنے والا نہیں ہے. یہاں تک کہ اگر صحابی کے والدین اور اولاد ہی کیوں نہ ہو, حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول میرے والد کا انتقال ہو گیا, عاص کا انتقال ہو گیا, عاص بن وائل کا انتقال ہو گیا ہے, اور ہم دونوں بھائی ہیں, میں عمر ہوں اور میرے بھائی ہشام ہیں, عمر بن عاص ہشام بن عاص دو بھائی ہیں, میرے والد صاحب وفات سے پہلے نظر مان لیے تھے 100 اونٹ ذبح کریں گے, انتقال ہو گیا, اب وراثت کی طرح میرے والد صاحب کا قرضہ یہ 100 اونٹ ہم دو بھائیوں میں تقسیم ہو گئے, میرے بھائی 50 اونٹ ذبح کرنا, میں 50 اونٹ ذبح کرنا ہے. اب میرے بھائی جو ہشام اسلام قبول نہیں کیے, اس نے میرے والد کی طرف سے 50 اونٹ ذبح کر دیا, اگر میں اپنے والد محترم کی طرف سے 50 اونٹ ذبح کروں تو کیا میرے والد کو اس کا فائدہ ہوگا؟ نبی نے کہا کہ نہیں, نبی نے فرمایا نہیں. کہا لو کان ابوک اقر بالتوحید, اگر تمہارے والد توحید کے اقرار کیے ہوتے, او اقر باللا الہ الا اللہ, پھر اس کے بعد سمتا او تصدقت عنہ ينفعہ ذلك, پھر آپ ان کی طرف سے صدقہ کرتے, خیرات کرتے, اس روزہ رکھتے تو ان کو فائدہ ہوتا. تمہارے والد توحید کا اقرار نہیں کیے, لا الہ الا اللہ کے اقرار نہیں کیے, فائدہ نہیں ہوگا. تو دیکھو صحابی رسول, توحید اگر نہیں ہے یاد رکھو کچھ بھی عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 88 سے پہلے 2-3 آیتوں میں 18 جلیل القدر انبیاء کا تذکرہ کیا. قرآن میں 25 نبیوں کا تذکرہ ہے, ان میں سے 18 نبیوں کا تذکرہ ایک ہی جگہ پر ہیں. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 88 سے پہلے اللہ نے 2-3 آیتوں میں 18 نبیوں کا تذکرہ کیا. 18 نبیوں کے تذکرے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اگر یہ 18 نبی بھی شرک کرتے ان کے سارے اعمال برباد ہو گئے ہوتے. اللہ اکبر. عربی گرامر کے حساب سے اگر آپ سمجھنا چاہیں اس کو, مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, جو عمل وہ کرتے تھے, یعنی انگلش گرامر میں سمجھنا چاہے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس, پاسٹ میں جو کنٹینیوسلی کام کیے ہیں وہ برباد ہو گئے ہوتے ہیں. آگے تو اعمال قابل قبول ہے ہی نہیں, ایک مرتبہ شرک کر دیے مشرک کے, پچھلے سارے اعمال برباد اور آگے کے اعمال قابل قبول نہیں. اسی لیے صحابہ اکرام, سلف صالحین, انبیاء اکرام شرک سے بہت ڈرتے تھے. یہ ہے امام و اہل التوحید. یہ ذوالحجہ کا مہینہ آنے والا ہے, حج قربانی سے جتنے مناسک جڑے ہوئے ہیں, ارکان و مناسک, سب خانوادہ ابراہیم جن کو امام و اہل التوحید کہا جاتا ہے, ابو الانبیاء ہیں, ان کے بعد جتنے انبیاء آئے سب انہی کی نسل سے ہیں, انبیاء کے باپ ہیں وہ, اور امام توحید پرستوں کے امام ہیں, لیکن شرک سے اتنا ڈر, اللہ اکبر, اللہ سے دعا کر رہے ہیں,
وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِي أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اللہ تعالیٰ تو اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے اور مجھے میری اولاد کو شرک سے بچا لے، غیر اللہ کی پرستش سے بچا لے. اللہ اکبر، کیونکہ شرک یہ آگ کی طرح ہے، ہمارے اور آپ کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے. کلمہ توحید میں بھی سب سے پہلے شرک کی نفی کرو، لا الہ، عبادت کے حقدار کوئی نہیں ہے الا اللہ، پھر اللہ کے قرار کرو. تو یہ پہلی شرط ہے کہ حاجی کے لیے عمرہ کرنے والوں کا ایمان و عقیدہ درست ہو. اگر کفریہ عقیدہ ہے، اگر شرک مشرکانہ عقیدہ ہے، اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. ایک کفریہ عقیدہ میں بتا دیتا ہوں جو بہت مشہور ہے اور غلط عقیدہ ہے، وہ ہے اللہ تعالی ہر جگہ ہے. کفریہ عقیدہ، جس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالی ہر جگہ ہے، یہ کفریہ عقیدہ ہے. اب اس کے اعمال قبول ہوں گے؟ اس کا حج قبول ہوگا؟ اس کا عمرہ قبول ہوگا؟ اس کی نیکیاں قبول ہوگی؟ نہیں، یہ کفر ہے، کفر ہے یہ. دلیل صحیح مسلم کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لمبا واقعہ میں شارٹ کر کے بتاتا ہوں. ایک لونڈی کو آزاد کرنا ہے اور اس کے ایمان کا جائزہ لینا ہے، ایمان کا امتحان لینا ہے. نبی نے بلایا، بلانے کے بعد اس عورت سے پوچھا، این اللہ، اللہ کہاں ہے؟ اس عورت نے اشارت الی السماء، آسمان کی طرف اشارہ کیا. تو نبی نے فرمایا کہ ٹھیک ہے. دوسرا سوال کا، من انا، میں کون ہوں؟ کہا کہ میں گواہی دیتی ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد ورسول. نبی نے فرمایا اس کو آزاد کر دو، فانہا مؤمنہ، فانہا مؤمنہ. نبی نے کیا فرمایا؟ یہ مؤمنہ ہے، یہ مؤمنہ ہے، اس کو آزاد کر دو. اگر یہ دو سوال کے جواب وہ نہ دیتی تو نبی کیا فرماتے؟ یہ کافرہ ہے، آزاد مت کرو. ہاں، تو اس کے لیے اللہ کو عرش پر، ساتو آسمان کے اوپر اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے. اللہ کا علم، اللہ کا نالج، اللہ کی نصرت، اللہ کی تائید ہر جگہ ہے. ایک مشہور جملہ ہم بھی بول چال میں بول دے ہیں، وہ کیا ہے؟ اللہ کو حاضر و ناظر سمجھ کر کہتا ہوں. صحیح ہے جملہ؟ کفریہ ہے. اللہ کو حاضر، حاضر نہیں ہے اللہ، اللہ کا علم ہے، اللہ عرش پر مستوی، الرحمن علی العرش استوا. اللہ ناظر ہے، سب دیکھ رہا ہے، لیکن اللہ ہر جگہ حاضر نہیں ہے. اگر یہ مانیں گے تو گندی جگہوں میں، گندے چیزوں میں، شرکیہ جگہوں میں، وہاں پر بھی غیر اللہ کے جو غیر کی عبادت گاہیں، وہاں پر بھی اللہ کو ماننا پڑے گا. اور اسی سے صوفیزم کا غلط عقیدہ آیا. وہ کیا کہتے ہیں؟ ہر چیز میں خدا ہے اور وہی غیروں کا ہے، جتنے کنکر اتنے ان کے پاس ہیں. ہاں، اور یہی جو ہیں، جو صوفیزم کا کو آگے بڑھانے والا بانی ابن العربی، وہ کہتا ہے ما فی جیبی الا اللہ، میرے جیب میں بھی اللہ ہے، مجھے کتے میں بھی اللہ نظر آتا، نعوذ باللہ، استغفر اللہ. ہاں، یہ کفری عقیدہ ہے، تو ہمیں اس سے پرہیز و گریز کرنا چاہیے. آج میں نے آپ کے سامنے اعمال کے قبول ہونے کی پہلی شرط ہر حاجی اور معتمر کو چاہیے، ہر نیک عمل کرنے والوں کو چاہیے کہ نیکی سے پہلے جائزہ لے لیں، کہیں میری زندگی میں شرک تو نہیں ہے، کہیں میری زندگی میں کفر تو نہیں ہے. شرک اور کفر سے گریز و پرہیز کریں، ورنہ ہمارے اعمال برباد ہو جائیں گے. بقیہ شرائط انشاءاللہ کل جائزہ لیں گے. دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایمان و عقیدہ توحید کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، کفر و شرک سے محفوظ رکھے. آمین. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.